جی السلام علیکم. آج کچھ نجی ٹیلی ویژن پہ ایک خبر چلی کہ لاہور ایئرپورٹ پر اب شراب اور بیئر جو ہے وہ دستیاب ہوگی, اور یہ کہا گیا کہ پنجاب گورنمنٹ نے اس کی اجازت دے دی ہے. یہ غلط خبر ہے اور یہ مس رپورٹ کیا جا رہے ہیں فیکٹس کو. تو فیکٹس کیا, حقیقت کیا ہے وہ میں آپ کو بتا دوں کہ لاہور ایئرپورٹ کی سائٹ پر ایک 4-star یا 5-star ہوٹل جو ہے وہ زیر تعمیر ہے, اور وہ مارچ کے مہینے تک تقریباً پتہ چلا ہے کہ وہ کمپلیٹ ہوگا. جتنے بھی 4-star اور 5-star ہوٹلز ہیں آلریڈی, جس طرح کی اجازتیں ان کے پاس ہیں اسی طرح کی اجازت اس ہوٹل کے پاس ہے. کوئی کسی قسم کی خاص اسپیشل یا کسی قسم کی ایسی اجازت نہیں دی گئی جو دوسرے پاکستان میں 4-star اور 5-star ہوٹلز کے پاس نہیں ہے. تو یہ اس ہوٹل سے ریلیٹڈ خبر ہے جو کہ ایئرپورٹ پہ بنا دی گئی. یہ ہوٹل بالکل ایئرپورٹ کے اوپر نہیں ہے, ایئرپورٹ کی طرف ہے یا اس کے قریب ہے, اور پاکستان میں جو بھی 4-star 5-star ہوٹلز ہیں ان سب کے پاس اس کی پہلے سے پرمیشن ہے. اسی طرح سے اس ہوٹل کے پاس بھی جو فارنرز آ کے ٹھہرتے ہیں, جو غیر مسلم آ کے وہاں پہ ٹھہرتے ہیں فارنرز, ان کے لیے یا وہ وہاں پہ جو بھی الکوہل کو کنزیوم کرتے ہیں اس کی ایک پراپر فارمل پروسیس ہے پاکستان میں اس کے لا کا, وہی ہے. اس میں گورنمنٹ آف پنجاب نے کوئی ایکسیپشن نہیں دی. اور ویسے بھی اگر آپ خبر پہ غور کریں تو جو ایئرپورٹ ہوتا ہے کوئی بھی, وہ ایویشن کے انڈر ہوتا ہے, وہ گورنمنٹ آف پنجاب کے انڈر نہیں ہوتا. گورنمنٹ آف پنجاب وہاں پہ کچھ نہیں کر سکتی. یہ آپ کو کلیریفیکیشن دینی تھی. آپ سب کا بہت شکریہ. پاکستان زندہ باد.